فاروق نے مولا، علی علی مولا، حیدر مولا، شہر علم قدر ہے مولا، علی علی مولا، حیدر مولا، راز یہ پیغمبر نے کھولا، علی علی مولا، حیدر مولا، راز یہ پیغمبر نے کھولا، علی علی مولا، حیدر مولا، تم بھی بولو میں بھی بولا، علی علی مولا، حیدر مولا، بہرے
بن گیا سورہ رحمان علی کا سجرا. جن صاحب کی گاڑی ہے برائے مہربانی وہاں سے ڈالیں، کیونکہ کچھ لوگوں کو اس گاڑی کی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے. اور ایک اور اعلان، آئندہ پیر ہفتہ اور اتوار، ہفتہ اور پیر امام بارگاہ میں مجالس کا اہتمام ہے. آپ تمام مومنین سے شرکت کی درخواست. محمد والے محمد صلوات. سہرا مبارک ہو میرے آقا مبارک.